جنت کہاں ہے کوئی نہیں جانتا، کوئی نہیں جانتا. کوئی شخص اپنی مرضی سے جنت کی طرف جا کر دیکھے اس کو ملے گی جنت؟ کس کو ملے گی؟ جس کو جنت کا راستہ اللہ دکھائے گا. ہم مہتدون، یہ لوگ ہدایت یافتہ ہیں، راستہ دکھائے جائیں گے. دنیا میں عقیدے کی سلامتی کا، اسلام کا، ایمان کا، اور توحید خالص کا، اور قیامت کے دن جنت کا. جنت کسی کو نہیں ملے گی جب تک اللہ تعالیٰ راستہ نہ دکھا دے. الحمدللہ الذی ہدانا لہذا. جنتی جنت میں پہنچ جائیں گے پھر کہیں گے کہ اللہ کا شکر جس نے ہمیں جنت کا راستہ دکھا دیا. وما کنا لنہتدی، ہم اس کا راستہ پا ہی نہیں سکے. جنت کہاں ہے ہمیں معلوم ہی نہیں، اللہ نے راستہ دکھا. راستہ کس کو دکھایا جائے گا؟ الذین آمنوا، جن کی توحید خالص ہو، ایمان لے، اور ان کے ایمان میں شرک کی رسی برابر بھی، ایک سوئی کے ناکے کے برابر بھی ملاوٹ نہ ہو. تو آیت کریمہ یہ توحید کی عظمت ہے. مانا ایک موحد انسان دنیا میں بھی امن میں ہے، ہدایت یافتہ ہے، قبر میں بھی امن میں، ورنہ قبر کا عذاب بڑا شدید. بچاؤ چاہتے ہو؟ توحید. قیامت کے دن امن میں، قیامت کی ہولناکیاں، قیامت کا زلزلہ اور قیامت کے مختلف مراحل، ان سب میں امن حاصل ہوگا ایک موحد انسان کو. اور یہ لوگ ہدایت پائیں گے، راستہ پائیں گے دنیا میں عقیدے کا اور توحید کا، اور قیامت کے روز جنت کا.